वजीर आला उस्मान बुज़दार के बाद कौन बनेगा पंजाब का सुल्तान? अभी तक उस्मान बुज़दार का इस्तीफा मंजूर नहीं हुआ। चौधरी प्रेरलाई स्पीकर है, उसके कौमी असम्बली के 5 वोट हैं। मोनिस के बारे में ये कहते रहे कि ये करप्ट है, इसके नाम में केसेस है, मैं इसको मिनिस्टर नहीं लगाऊंगा। लेकिन कुर्सी बड़ी प्यारी चीज़ है सर जी। कभी आप सोच सकते थे कि नून लीग और जरदारी साहब इकट्ठे बैठे होंगे? नून लीग के पास 2 ऑप्शन है, अलीम खान या तीन ग्रुप का कोई बंदा जो है उसको नॉमिनेट कर दें, ताकि तीन ग्रुप के जो 17, 18, 20 वोट हैं वो इनके साथ चले जाएं। चौधरी साहब के लिए पंजाब का वजीर आला बनना आसान नहीं है। खान साहब को इससे गर्ज नहीं कि प्रेरलाई आता है या उस्मान बुज़दार रहता है, उनको तो गर्ज ये है कि मेरी कुर्सी बचती है कि नहीं। वो इतने मासूम थे नहीं जितने वो नजर आते थे। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल बज़ और मैं हूं सैयद अली रज़ा। पंजाब के वज़ीर आला की दौड़ शुरू हो चुकी है। उस्मान बुज़दार साहब मुस्ताफ़ी हो चुके हैं और अब पंजाब का सुल्तान कौन बनेगा, इस रेस में बहुत सारे लोग इस वक्त सर जोड़कर बैठे हैं। अंदर की ख़बर क्या है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो अपनी मशीनरी है वो किसको पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे का सुल्तान, बड़े सूबे का वज़ीर आला देखना और बनाना चाहती है। ये सारी इनसाइड स्टोरीज़ हम लेंगे। मेरे साथ इस वक्त जो शख्सियत मौजूद हैं, बबांगे दोहल बोलते हैं, इनकी जो ख़बरें होती हैं वो हैशटैग के साथ छा जाती हैं। इनकी ख़बर, इनकी ब्रेकिंग न्यूज़ के खूब चर्चे होते हैं। बाबर डोगर साहब सीनियर तजिया निगार, ख़बर क्या है सर, इनसाइड स्टोरी क्या है, वज़ीर आला कौन आ रहे हैं? देखें, इमरान खान ने चौधरी प्रेरलाई को नॉमिनेट कर दिया है, लेकिन अभी तक उस्मान बुज़दार का इस्तीफ़ा मंजूर नहीं हुआ। ये याद रखिएगा, इस्तीफ़ा गवर्नर को जाएगा तो मंजूर होगा, प्राइम मिनिस्टर के पास है। और चौधरी प्रेरलाई के 5 वोट MNA के हैं। ये कितनी मासूमियत है सर, मतलब इस्तीफ़ा देना है तो भाई हमने उसी को देना जिसने हमें लगाया है। सर, इस्तीफ़ा उसको नहीं देना, असल चीज़ समझें। इस्तीफ़ा इमरान खान साहब को इसलिए दिया गया और इमरान खान साहब ने अपने पास इसलिए रख लिया है कि प्रेरलाई साहब के 5 MNA के वोट हैं। कोई इमरान खान को चौधरी प्रेरलाई खूबसूरत नहीं लगते, कोई प्यारे नहीं लगते, कोई खूबसूरत खातून नहीं है चौधरी प्रेरलाई। चौधरी प्रेरलाई स्पीकर है, उसके कौमी असम्बली के 5 वोट हैं। वो 5 वोट इमरान खान साहब की वज़ारत उज़्मा बचाने में बड़े अहम साबित हो सकते हैं। और अब देखें, तारिक रशीद चीमा नाराज़ है, तो शुजात के बच्चे जो हैं सालिक हुसैन और शाफे जो हैं वो भी नाराज़ हैं। मोनिस और शाफे और इनकी आपस में बनती नहीं है और वो ये कह रहे हैं कि हमने अपोजिशन के साथ जाना है। मोनिस चौधरी प्रेरलाई साहब को लेकर चला गया इमरान खान के पास। अब खान साहब देख रहे हैं कि जनाब चौधरी साहब 5 वोट तुसी अपने पूरे करोगे, वो वोट मुझे पड़ेंगे तो फिर आप वज़ीर आला बनेंगे। तो वो अभी चौधरी साहब ने इमरान खान से वो यकीन दिखानी है कि जनाब तारिक रशीद चीमा का, शाफे का, सालिक का, मोनिस का और जो एक खातून रुकन है, उन 5 वोट आपको पड़ेंगे। उसके बाद चौधरी प्रेरलाई साहब की वज़ारत आला की बारी आएगी। पंजाब का जो चीफ मिनिस्टर है वो पंजाब का सबसे जो बड़ा डाकू था उसको लगाया जा रहा है। माजी में इमरान खान साहब कहते रहे हैं ये चौधरी प्रेरलाई को पंजाब का सबसे बड़ा डाकू है। मोनिस के बारे में ये कहते रहे हैं कि ये करप्ट है, इसके नाम में केसेस है, मैं इसको मिनिस्टर नहीं लगाऊंगा। लेकिन कुर्सी बड़ी प्यारी चीज़ है सर जी। कुर्सी बचाने के लिए इंसान कहीं भी जा सकता है। MQM के बारे में वो क्या कहते रहे हैं, MQM साथ है। शेख रशीद के बारे में क्या कहते रहे हैं, तो उसको इंटीरियर मिनिस्टर रखा हुआ है। तो फिर कुर्सी के लिए सब कुछ करना पड़ता है। नून लीग ने भी किया। कभी आप सोच सकते थे कि नून लीग और जरदारी साहब इकट्ठे बैठे होंगे? चौधरी प्रेरलाई और जरदारी इकट्ठे बैठे होंगे? मेरा मतलब कि चौधरी वो जो कहते थे कि जनाब पीपल पार्टी ने हमारा वालिद का कत्ल किया है, वो उसके पीछे पीपल पार्टी थी, भुट्टो था, आज उनके साथ वो बैठे हुए हैं। इमरान खान साहब जो किसी के आगे कहते थे झुकूंगा नहीं, बिकूंगा नहीं, आमिर लियाकत बोल रहे हैं कि खान साहब ब्लैकमेल हो गए ना, आप कुर्सी का चक्कर में पड़ के आपने मतलब घुटने टेक दिए अपने। देखें, कहने में और करने में बड़ा फ़र्क होता है। बहुत कुछ ये कहते हैं। इमरान खान साहब ये कहते थे कि 100 दिन में पाकिस्तान की तकदीर बदल दूंगा, गवर्नर हाउस को यूनिवर्सिटी बना दूंगा, प्राइम मिनिस्टर हाउस को यूनिवर्सिटी बना दूंगा, सारे GOR जो है उनको बेच बूझ के सारे पैसे जो है वो गरीबों में बांट दूंगा। कुछ भी नहीं हुआ। तो कहने और करने में बड़ा फ़र्क है। लेकिन खबर ये है कि अब नून लीग जो है वो किस बंदे को साथ लेके आएगी। नून लीग के पास 2 ऑप्शन है। एक अलीम खान या तीन ग्रुप का कोई बंदा जो है उसको नॉमिनेट कर दें, ताकि तीन ग्रुप के जो 17, 18, 20 वोट हैं वो इनके साथ चले जाएं। दूसरा ऑप्शन उनके पास है, उनके पास भी एक बंदा है जिसको इस्टेब्लिशमेंट की भी शीरबाद है, वो है मलिक मोहम्मद अहमद खान। वो कसूर से MP हैं, शहबाज शरीफ के बहुत क्लोज हैं, नवाज शरीफ के बहुत क्लोज हैं और इसके साथ साथ इस्टेब्लिशमेंट भी क्लोज हैं। तो इस्टेब्लिशमेंट जो है उनकी ये शीरबाद मलिक मोहम्मद अहमद खान को है
اب مسئلہ یہ ہے کہ اب چودھری پریز لائی صاحب جو ہیں وہ یہ ان کو خالی پی ٹی آئی کے ووٹس ان کو چاہیے. پی ٹی آئی کے اگر ووٹ ان کو نہیں ملتے, مگر جیسا چھینا گروپ ہے, غضنفر چھینا گروپ ہے, اس کے بعد ترین گروپ ہے, اس کے بعد علیم خان گروپ ہے, اگر ان گروپوں کے 25, 30, 40 ووٹ نہیں ملتے تو چودھری صاحب کیسے وزیر اعلیٰ بن سکتے ہیں؟ علیم خان کا جو گروپ ہے اس کی تو آواز بھی یوں آ رہی ہے نا کہ کانٹا لگا, لیکن وہ ڈیوائیڈڈ ہے, اس میں کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو چودھری صاحب نے رام کیا ہوا ہے. تو ابھی میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ ترین گروپ سارا نون لیگ کے ساتھ ہے, چیزیں بڑی ڈیوائیڈڈ ہے, لیکن چودھری صاحب کے لیے پنجاب کا وزیر اعلیٰ بننا آسان نہیں ہے, یہ میں آپ کو بتا دوں, بڑا مشکل کام ہے. اور اگر اوپر سے عمران خان صاحب کی گورنمنٹ گر گئی, میں پھر کہہ رہا ہوں, اگر عمران خان صاحب کی گورنمنٹ گر گئی تو چودھری پریز لائی وزیر اعلیٰ نہیں بنتا. اس وقت جو سیاسی بونچھال ہے یا اس وقت جو سیاسی کشیدگی کی صورتحال پاکستان میں دیکھنے کو نظر آ رہی ہے, وفاق کو اور پنجاب کو آپ کیسا دیکھتے ہیں؟ دونوں کرسیوں میں ایک بہت بڑا شگاف تھا, ایک تو کرسی سی ایم پنجاب کی نکل گئی, اب پی ایم کی کرسی جو ہے, کیا یہ سی ایم کی قربانی سے بچ پائے گی؟ دیکھیں, کوشش تو یہی کی ہے کہ جناب چودھریوں کے 5 ووٹ وہ لے لیے جائیں نیشنل اسمبلی کے. خان صاحب کو اس سے غرض نہیں کہ پریز لائی آتا یا عثمان بزدار رہتا, ان کو تو غرض یہ ہے کہ میری کرسی بچتی ہے کہ نہیں, اور اس کو بچانے کے لیے انہوں نے عثمان بزدار کا استعفیٰ بھی لے لیا. وہ عثمان بزدار جس کے بارے میں پارٹی یہ کہہ رہی تھی, جس کے بارے میں اسٹیبلشمنٹ کہہ رہی تھی, جس کے بارے میں ہر بندہ کہہ رہا تھا کہ ہاں جی لو جان چھڑا لو, اگر 5 سال اگلے چاہیے اے بندے نے کاٹ دو, لیکن نہیں ہٹایا اس کو. اب خان صاحب کی جب اپنی کرسی ڈاواڈول ہوئی ہے تو آپ دیکھ لیں اسے استعفیٰ لے لیا. تو اب چودھریوں کے 5 ووٹ ہیں, 5 ووٹ میں سے ایک طارق بشیر چیمہ کا تو ووٹ نہیں پڑا. سالک اور شافع جو ہیں ابھی تک اس سے کنسلٹیشن چل رہی ہے, خاندان کے اندر لڑائی پڑی ہوئی ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ ابھی تک خاندان کے اندر لڑائی والا مسئلہ حل نہیں ہوا, اور اگر وہ مسئلہ حل نہ ہوا تو پھر بھی کرسی نہیں آتی, اور اگر خان صاحب کی گورنمنٹ اوپر سے گر گئی تو پھر بھی کرسی نہیں آتی. آپ نے بڑی بڑی خبریں بریک کی ہیں, سی ایم کی جو کارکردگی ہے اس کو آپ نے کیسا دیکھا, اور خاص طور پر بینگ ایز اے ہیومن بینگ آپ نے سی ایم کو کیسا پایا؟ دیکھیں, خان صاحب تو یہ کہتے ہیں کہ جناب جتنا کام اس نے کیا اتنا کام کسی نے بھی نہیں کیا. تھا بڑا کیوٹ سر, لیکن میں یہ کہتا ہوں میں یہ کہتا ہوں کہ جتنا کام انہیں پایا ہے اتنا کام کسی اور نے نہیں پایا. بزدار صاحب کے دور میں میرا مطلب ہے کہ بہت ساری چیزیں, ٹرانسفر پوسٹنگ کے الزامات لگے, خود طاہر خورشید جو تھا ان کا پرنسپل سیکریٹری تھا, اس کے ذریعے سے بے تحاشا کرپشن کے چارجز ہیں, بے تحاشا. ابھی تو اب یہ سر 100% کھلیں گے, 100% کھلیں گے. صاحبال ہڑپا ٹیکسٹائل میل, ڈپٹی کمشنر جیلم, بھاولپور, زمینیں, ایکسائز, بہت ساری چیزیں ہیں. اب جب یہ گورنمنٹ جائے گی, کوئی نئی گورنمنٹ آئے گی, آپ دیکھیے گا کہ پلندے کھلیں گے, ان کے پلندے. تو اتنے معصوم تھے نہیں جتنے وہ نظر آتے تھے, میں آپ کو بتا دوں. تو انہوں نے پھر ڈی جی خان میں تقریباً 100-150 ارب روپے کا ڈیولپمنٹ کا کام ہوا ہے, اور اس میں آپ دیکھیں کہ ان کے اپنے ہی سارے فرنٹ مین تھے, ٹھیکیدار. تو وہ جب اگلے حساب کریں گے تو سارا دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. تو یہ جب ان کے قصے سامنے آئیں گے نا تو پھر آپ نے کہنا وہ ایڈا معصوم نہیں ہے گا سی جیڈا لگتا سی. اچھا سر, جے اسی گل کریے عثمان بزدار اگر اپنا ٹائم پورا کردا پھر کی ہونا سی, اگر عثمان بزدار پہلے چلا گیا تو پھر کی پنجاب دے وچ کوئی بچت ہو گئی؟ دیکھو, نون لیگ یہ کلیم کرتی ہے یا اپوزیشن یہ کہتی ہے کہ عثمان بزدار کو وہ جب چاہتے گرا دیتے, کل اسی طرح ایک ایم پی اے بولا یار وہ تو چٹکی کا کام ہے یار. لیکن میرا پارٹی کا بھی پریشر تھا, اور بہت پریشر تھا جی پنجاب میں پہلے تبدیلی لے کے آئے. لیکن نون لیگ یہ سمجھتی ہے کہ جتنا عثمان بزدار رہے گا, یہ نون لیگ یقین ہے, یہ ان کو یقین رکھتی کہ جتنا عثمان بزدار رہے گا اتنا پنجاب کے حالات خراب ہوں گے, اور ان کے جیتنے کے چانسز اتنے زیادہ ہیں. وہ تو یہ کہتے تھے کہ عثمان بزدار کو رہنا چاہیے, کیونکہ ڈلیور تو یہ کر ہی نہیں سکتا, ڈلیوری گورننس ان ساری چیزوں کا اس کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے, اور وہ جو کام کر رہا ہے وہ مال بنا رہا ہے, اور مال بڑی معصومیت سے لگا ہوا ہے. ڈی جی خان میں ڈیولپمنٹس کے یہ ٹھیکے, ٹرانسفر پوسٹنگ, ان سب میں وہ لگا. خبریں آ رہی ہیں کہ اس نے ٹکٹیں بھی کروا لی ہیں اور باہر نیو جرسی میں کوئی ادھر ادھر فلیٹ وغیرہ بھی دیکھ لیا.
دیکھیں فلیٹ تو اس نے بہت دیکھے ہوئے ہیں. وہ دبئی اور یو ایس اے میں اس کا جو پیچھے پرنسپل سیکرٹری تھا شیب، وہ وہاں پر چھٹی لے کے باقاعدہ 2 مہینے کے لیے یو ایس اے میں گیا تھا. تو ایم ہی تو نہیں گیا تھا، پرنسپل سیکرٹری عہدے پہ بیٹھا ہوا جناب، اس کو اس نے 2 مہینے کے لیے یو ایس اے بھیجا تھا. تو وہاں پہ وہ ظاہری بات ہے کہ آپ کو سمجھ لیں کہ جب پرنسپل سیکرٹری یو ایس اے جاتا ہے تو پھر کچھ بڑا ہی کام ہوتا ہے. تو وہ چیزیں تو ساری اسی طرح ہی ہیں. بلکہ میں نے ایک بہت بڑے ایک بندے سے پوچھا، میں نے کہا جی عثمان بزدار کا کیا بنے گا؟ اس نے کہا جی کہ اگر اس کی جب وزیر اعلیٰ کوئی اور آ گیا الیکشن آ گیا، اور اگر نون لیگ نے اسے کہا کہ جناب ادھر آئیو عثمان بزدار تھا اسی طرح لڑانے ہیں، تو کوئی پتہ نہیں وہ اگلا الیکشن نون لیگ سے لڑ رہا ہو. ایک میم وائرل ہے کہ جو بائیڈن کے لیے کہا گیا کہ ہن تینوں آرام ہے چلا گیا. دیکھو جب بھی گیا تو نہیں ہے، لیکن ایک چیز میں آپ کو بتا دوں کہ اگر یہ چیز سچ ہے اور اگر یہ چیز ثابت ہو گئی تو پھر عمران خان صاحب جو ہیں ان کی پاپولیرٹی کو کوئی روک نہیں سکے گا. یہ میں آپ کو اگر بزدار چلا گیا تو نہیں، بزدار کو بھاڑ میں رہ جی، بزدار میٹر ہی نہیں کرتا. اگر جو انہوں نے خط لہرایا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ جناب یہ خط جو ہے یہ میرے خلاف سازش ہے، اور جس طرح سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ خط اس کو یو ایس امبیسڈر نے لکھا تھا عمران خان صاحب کو کہ انسان کے بچے بنو، اور رشیا کے بہت قریب جا رہے ہیں، اور اس پہ اپنا کنسرن شو کیا تھا. تو یہ مطلب ہے کہ ڈائریکٹ پاکستان کی جو فارن پالیسی ہے اس میں امریکن انٹرفیئرنس ہے. وہ معاملہ لگتا ہے کہ ہم کدھر جا رہے ہیں کدھر نہیں جا رہے ہیں، امریکہ کدھر جاتا ہے کدھر نہیں جاتا، ہم نے تو کبھی خط نہیں لکھا. تو اگر یہ چیزیں اسٹیبلش ہو جاتی ہیں تو میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب تو ہیرو بن جائیں گے. اور جو جس طرح سے چیزیں سامنے آ رہی ہیں تو اس سے لگ رہا ہے، کیونکہ خط کے کانٹینٹ تو باہر آنا شروع ہو گئے ہیں، تو اگر یہ چیزیں ٹھیک ہیں تو ایک چیز میں بتا دوں، پھر یہ سارے مل کے عمران خان کو نہیں روک سکتے. پاکستانی زخمی سیاست کی صورتحال کے اوپر ہم بابر ڈوگر صاحب سے کچھ مرہم لگوانے کی کوشش کر رہے تھے. ان سے جو انسائیڈ سٹوریز تھی وہ ہم نے آپ تک پہنچانے کی کوشش کی. آپ کے آس پاس کوئی انسپریشنل موٹیویشنل سٹوری موجود ہے یا آپ کے اندر کوئی ٹیلنٹ موجود ہے تو ہمارے فیس بک پیج بول نیوز پر ہم سے رابطہ کریں. مجھے دیجیے اجازت اور دیکھتے رہیے پاکستان کا نمبر 1 نیوز چینل بول نیوز.